अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से मैं हूं निम्रा कवल। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। कनाडा ने मगरबी किनारे में जुराम पर 7 इसराइली शहरियों और 5 तंजीमों पर पाबंदी आयद कर दी। कनाडा की वजीर खारजा ने बताया कि इसराइली शहरियों के इकदाम पर इंतहाई तशवीश है। वजीर खारजा का कहना था कि मगरबी किनारे में इंतहा पसंद आबादकारों के तशद्दुद पर गहरी तशवीश रखते हैं। ज़िमनी इंतखाबात में शिकस्त के बाद ट्रूडो का पहला खिताब। कैनेडियन वज़ीर आज़म का कहना था कि हर इलेक्शन में एक नई शुरुआत होती है। लोगों को दुनिया भर में बड़े चैलेंजेस और बड़ी गैर यकीनी सूरत हाल का सामना है। टोरंटो में मौसम मिला जुला रहने की पेशन गोई। जुम्मे को शहर में हल्की बारिश का इम्कान। वीक पर ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 25 डिग्री सेंटीग्रेड रहने की तवक्को। बाइडन और ट्रंप के दरमियान पहला सदारती मुबाहिसा। संगीन इल्ज़ामात का तबादला। बाइडन और ट्रंप की एक दूसरे पर इल्ज़ामात की बौछार। बाइडन और ट्रंप में सियासी चपकलिश। इंतहा पर हाथ मिलाना गवारा ना किया। गजा पर इसराइली बमबारी में मजीद 18 शहरी शहीद। इसराइली फौज ने गजा में एक और इसराइली फौजी की हलाकत की तस्दीक। अमेरिका, रूस और जर्मनी की जानिब से अपने शहरियों को लिबनान का सफ़र ना करने की तंबीह। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। लाइटो इमिग्रेशन इज ए रेगुलेटेड कैनेडियन इमिग्रेशन कंसल्टेंट। वी डील इन स्टडी, वर्क, पीएनपी एंड पीआर वीजास, गेट स्टार्टअप वीजास, वर्क परमिट and business visas. We rise by lifting others. Lighto Immigration. Laundry is no longer a hassle. Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. कनाडा ने मगरबी किनारे में फ़लस्तीनी शहरियों के खिलाफ इंतहा पसंद आबादकारों के तशद्दुद के मुर्तकिब अफराद पर दूसरे मरहले में मजीद पाबंदियाँ आयद की गई हैं। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। कनाडा में मगरबी किनारे में फ़लस्तीनी शहरियों के खिलाफ इंतहा पसंद आबादकारों के तशद्दुद के मुर्तकिब अफराद पर पाबंदियों का दूसरा दौर लगा दिया। कनेडियन वजीर खारजा का कहना है कि हम मगरबी किनारे में इंतहा पसंद आबादकारों के तशद्दुद पर गहरी तशवीश रखते हैं और ऐसी कार्रवाइयों की मजम्मत करते हैं, ना सिर्फ फ़लस्तीनियों की ज़िंदगियों पर उनके नुमाया असरात के लिए, बल्कि देरपा अमन के इम्कानात पर उनके मुज़िर असरात के लिए भी। हम हुक्काम से मुतालबा करते हैं कि वो शहरियों के तहफ़ को यकीनी बनाएं और इस तरह के तशद्दुद के मुर्तकिब अफराद को जवाबदेह ठहराएं। कनाडा ने 7 इजरायली शहरियों और 5 मुतालिका इदारों पर पाबंदी आयद करने का ऐलान करते हुए कहा है कि मस्कूरा अफराद मगरबी किनारे में इंतहा पसंद सरगर्मियों में मुलविस रहे हैं। वजारत खारजा ने बताया कि इन पाबंदियों का शिकार अफराद के साथ किसी किस्म का लेन देन नहीं किया जाएगा और इनकी कनाडा में दाखिले पर बदस्तूर पाबंदी होगी। कैनेडियन वजारत खारजा की जानिब से कहा गया है कि इंतहा पसंद आबादकारों के तशद्दुद के नतीजे में जानी नुकसान हुआ है और फलस्तीनी इमलाक और की जमीनों को नुकसान पहुंचा है। इन हमलों के नतीजे में फलस्तीनी कम्युनिटीज की जबरदस्ती नकल मकानी भी हुई है, जो मगरबी किनारे में फलस्तीनियों और इसराइलियों दोनों के लिए अदम तहफ़ का सबब बन रहा है। इंतहा पसंद इसराइली आबादकारों के हमले, जो कि खत्ते में एक तवील अरसे से कशीदगी और तनाजात का बाइस है, फलस्तीनियों के इंसानी हकूक, दो रियासती हल के इम्कान को नुकसान पहुँचाते हैं और इलाकाई सलामती के लिए अहम खतरात लाहक हैं। कनाडा मगरबी किनारे और मशरकी यरूशलम में गैर कानूनी बस्तियों की तौसी की मुखालफत करता रहता है और मशरकी वस्ती में एक जामा मुनसिफाना और देरपा अमन के लिए पुरअज़म है। कनाडा की जानिब से इसराइल के खिलाफ इस तरह के सख्त इकदाम एक माह के फर्क से दूसरी मरतबा किए गए हैं। इससे कबल गुज़िश्ता माह 4 इसराइली आबादकारों पर पाबंदी आयद कर दी गई थी। मकबूजा मगरबी किनारे में इसराइली आबादकारों की जानिब से ढाए जाने वाले इस जुल्म के सिलसिले को 15 साल से ज़ायद अरसा हो गया है और 2023 में इसमें बदतरीन इजाफा हो गया था और 7 अक्टूबर 2023 में हमास के हमलों के बाद गजा जंग के दौरान मजीद इजाफा हो गया।
ٹورنٹو میں ضمنی انتخاب میں شکست کے بعد پارٹی کے وفاداروں سے اپنے پہلے خطاب میں وزیراعظم جسٹن ٹروڈو نے شکست کو تسلیم کیا، لیکن وہ اپنے معمول کے پیغام سے پیچھے نہیں ہٹے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ ٹورنٹو میں ضمنی انتخاب میں شکست کے بعد پارٹی کے وفاداروں سے اپنے پہلے خطاب میں وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے شکست کو تسلیم کیا، لیکن وہ اپنے معمول کے پیغام سے پیچھے نہیں ہٹے۔ ٹروڈو نے برمپٹن آنٹیریو میں لبرل عطیہ دہندگان کے ساتھ ایک فنڈ ریزر کے موقع پر لبرل حامیوں کو بتایا، ہمارے پاس ایک ایسا وقت ہے جب لوگوں کو دنیا بھر میں بڑے چیلنجز اور بڑی غیر یقینی صورتحال کا سامنا ہے۔ یہ پہلا موقع ہے جب وہ ووٹوں سے بھرپور گریٹر ٹورنٹو ایریا میں آئے ہیں، جب سے ان کی پارٹی پیر کو ہونے والے ضمنی انتخاب میں ہار گئی ہے، جسے پہلے محفوظ لبرل سواری سمجھا جاتا تھا۔ ٹروڈو کا کہنا ہے کہ وہ استعفیٰ نہیں دے رہے ہیں۔ کیا لبرلز کے پاس چیزوں کا رخ موڑنے کے لیے کوئی اچھا آپشن ہے؟ جسٹن ٹروڈو نے گزشتہ مہینوں سے اسی طرح کی گریز کو دہرایا کہ لبرلز قدامت پسندوں پر غصے کو بھڑکانے کا الزام لگاتے ہوئے حل تلاش کرنے پر مرکوز ہیں، لیکن وہ انتخابی شکست کے بعد جمع ہونے والوں کے حوصلے بلند کرتے بھی نظر آئے۔ انہوں نے کہا کہ جب اگلا الیکشن گھومتا ہے تو ہر کوئی شروع ہوتا ہے، صرف ایم پی سے ہر کوئی اس الیکشن کو صفر ووٹوں سے شروع کرتا ہے۔ ٹروڈو نے تقریباً 100 لبرل حامیوں کی طرف سے کھڑے ہو کر داد وصول کی۔ انوائرمنٹ کینیڈا کے مطابق ٹورنٹو میں اس ویکینڈ پر ہلکی بارش کا امکان ہے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ انوائرمنٹ کینیڈا کی جانب سے ٹورنٹو میں جمعے کے روز سورج اور بادل کے امتزاج کی پیش گوئی کی گئی ہے۔ دن کے وقت زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 23 سینٹی گریڈ تک پہنچنے کی توقع ہے، رات کے وقت کم سے کم 18 سینٹی گریڈ کے ساتھ بارش کی توقع ہے، رات بھر بارش کا 30% امکان ہے۔ اس ویکینڈ پر شہر میں ہلکی بارش کا امکان ہے، جبکہ درجہ حرارت ہفتے کے روز دن کے اوقات میں 25 اور رات کے اوقات میں 18 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کی توقع ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق جمعے کو دن کے وقت زیادہ سے زیادہ 25 سینٹی گریڈ کے ساتھ بارشیں ہوں گی، رات کو کم سے کم 18 سینٹی گریڈ کے ساتھ بارش کی توقع ہے۔ اتوار کے روز شہر میں زیادہ سے زیادہ 24 سینٹی گریڈ کے ساتھ بارش کا امکان ہے اور رات کو موسم 14 سینٹی گریڈ کے ساتھ ابر آلود رہے گا۔ امریکہ کے موجودہ اور سابقہ صدور بائیڈن اور ٹرمپ میں سیاسی چپکلش اتنی بڑھ چکی ہے کہ صدارتی مباحثے میں دونوں نے ہاتھ ملانا بھی گوارا نہ کیا۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ امریکہ میں 5 نومبر کو ہونے والے صدارتی انتخابات کے سلسلے میں ریاست جارجیا کے شہر اٹلانٹا میں پہلا صدارتی مباحثہ ہوا، جس میں ڈیموکریٹک پارٹی کے امیدوار موجودہ صدر جو بائیڈن اور ریپبلکن پارٹی امیدوار سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک دوسرے پر الزامات کی بوجھ چھوڑ کر دی۔ صدارتی مباحثے کے آغاز پر جو بائیڈن نے کہا کہ جب میں نے صدارت سنبھالی تو معیشت بہت خراب تھی، میں اس بات کو یقینی بناؤں گا کہ ملازمتوں میں اضافہ ہو، گھروں کی خریداری آسان ہو سکے۔ مباحثے میں امریکی معیشت اور یوکرین جنگ سمیت دیگر موضوعات پر بات چیت کی گئی۔ صدر بائیڈن کا کہنا تھا کہ غزہ میں جنگ بندی کے ہمارے منصوبے کو عالمی حمایت حاصل ہے، ٹرمپ وہ شخص ہے جو نیٹو سے بھی نکلنا چاہتا ہے، یہ ہارا ہوا مایوس انسان ہے۔ بائیڈن نے ایک سوال کے جواب میں کہا کہ ٹرمپ امریکی تاریخ کے واحد صدر تھے جن کے دور میں ملازمتوں میں کمی ہوئی، ٹرمپ کے ٹیکس چھوٹ سے صرف امیروں کو فائدہ پہنچا ہے۔ سابق صدر ٹرمپ نے کہا کہ میرے دور میں معیشت کی جو حالت تھی اس کی دنیا نے تعریف کی، ہم نے جس طرح کووڈ کو سنبھالا ہمیں اس کا کریڈٹ نہیں دیا گیا۔ ٹرمپ کا ایک سوال کے جواب میں کہنا تھا کہ امریکہ آنے والے ہزاروں تارکین وطن سے سوشل سیکیورٹی کا نظام برباد ہو جائے گا۔ ٹرمپ نے کہا کہ جو بائیڈن کی ملٹری پالیسیاں احمقانہ ہیں، میں بھی افغانستان سے انخلا کر رہا تھا لیکن جس طرح بائیڈن نے کیا وہ امریکی تاریخ کا شرمندہ ترین واقعہ تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ کمپنیوں اور امیروں کو ٹیکس چھوٹ دینے سے مزید نوکریاں پیدا ہوں گی اور اس کا فائدہ نچلے طبقے تک جائے گا۔ سابق امریکی صدر نے کہا کہ بائیڈن کے زیر صدارت امریکہ کو دنیا میں کوئی سنجیدگی سے نہیں لیتا، ہم تیسری دنیا کا ملک بن گئے ہیں، بائیڈن صدر منتخب ہوئے تو امریکہ نہیں بچے گا۔ انہوں نے کہا کہ اگر میں صدر ہوتا تو حماس کبھی بھی اسرائیل پر حملہ نہ کرتی۔ سابق امریکی صدر ٹرمپ کا کہنا تھا کہ اگر آج امریکہ میں ایسا صدر ہوتا جس کی دنیا میں عزت ہوتی تو روسی صدر پیوتن کبھی یوکرین پر حملہ نہ کرتا۔ جنوری 6 کی ہنگامہ آرائی کے سوال پر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ اس دن امریکہ سب سے محفوظ تھا، امریکہ کی دنیا میں عزت تھی۔ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ 6 جنوری میں نے اسپیکر نینسی پلوسی کو 10,000 گارڈز کی پیشکش کی تھی، انہوں نے منع کر دیا تھا۔ نینسی پلوسی 6 جنوری کی ہنگامہ آرائی کی ذمہ داری قبول کر چکی ہیں تو میں کیسے ذمہ دار ہو گیا؟ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ وہ 6 جنوری کے مجرموں کی سزائیں ختم کر دیں گے۔ سابق صدر کا کہنا تھا کہ ڈیموکریٹس نے 6 جنوری کے حوالے سے تمام معلومات ضائع کر دیں، اس لیے مجھ پر الزام لگا۔ بائیڈن کے اپنے بیٹے کو سزا ہو چکی ہے، کل کو بائیڈن کو سزا ہو سکتی ہے۔ امریکی صدر بائیڈن نے جواب میں کہا کہ میرے سامنے اس وقت واحد مجرم ٹرمپ ہے جسے عدالت سے سزا ہو چکی ہے۔ ٹرمپ کو ووٹ امریکی جمہوریت کے خلاف ووٹ ہوگا۔ انہوں نے سوال کیا کہ کیا وجہ ہے کہ ٹرمپ کے 44 ٹاپ سابقہ ساتھیوں نے
اس مرتبہ ان کی حمایت نہیں کی۔ مباحثے میں دونوں نے دوسری مرتبہ امریکی صدر بننے کے لیے اپنی اپنی پالیسیاں اور ترجیحات بیان کی۔ یاد رہے کہ صدارتی مباحثے میں نئے قواعد کے تحت پہلی بار حاضرین کو شرکت کی دعوت نہیں دی گئی۔ غزہ میں اسرائیل کی جارحیت کا سلسلہ تھمنے کا نام نہیں لے رہا۔ سیف زون قرار دیے گئے رفع کے علاقے المواسی پر اسرائیلی حملوں میں 11 فلسطینی شہید جبکہ 40 زخمی ہو گئے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ غزہ میں اسرائیل کی جارحیت کا سلسلہ تھمنے کا نام نہیں لے رہا۔ سیف زون قرار دیے گئے رفع کے علاقے المواسی پر اسرائیلی حملوں میں 11 فلسطینی شہید جبکہ 40 زخمی ہو گئے۔ اسرائیلی فوج نے غزہ سٹی کے علاقے شجاعیہ میں تیسری مرتبہ چڑھائی کر کے فلسطینیوں کو انخلا کے احکامات دے دیے۔ اسرائیلی فوج نے غزہ میں ایک اور اسرائیلی فوجی کی ہلاکت کی تصدیق کی ہے، جس کے بعد زمینی آپریشن میں مرنے والے اسرائیلی فوجیوں کی تعداد 316 ہو گئی۔ غیر ملکی ذرائع ابلاغ کے مطابق وسطی غزہ اور دیر البلح میں اسرائیلی بمباری سے 4 فلسطینی جامع شہادت نوش کر گئے۔ اس کے علاوہ نصیرات کیمپ میں اسرائیلی حملے سے سول ڈیفنس کے 3 ارکان شہید ہو گئے۔ دوسری جانب امریکہ، روس اور جرمنی کی جانب سے اپنے شہریوں کو لبنان کا سفر نہ کرنے کی تنبیہ جاری کی گئی ہے۔ رپورٹ کے مطابق بیروت میں امریکی سفارت خانے کے بیان میں لبنان کے لیے موجودہ سفر انتباہ پر نظر ثانی کا مطالبہ کیا گیا۔ جاری کیے گئے بیان میں لبنان میں امریکی شہریوں کو تنبیہ کی گئی ہے کہ وہ لبنان کے جنوب اور لبنان شام سرحدی لائن یا پناہ گزین کیمپوں کی جانب نہ جائیں۔ ٹیگ ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ اپنی میزبان نمرا کول کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔